अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानी में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं नॉवेल की दूसरे किस्त के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नॉवेल का नाम मैं नॉवेल के बीच में शेयर करूंगी। चलिए चलते हैं नॉवेल की दूसरी किस्त की जानिब। हादी का फोन मुसलसल बज रहा था। पहले उसने नजरअंदाज किया, लेकिन बार बार बजने पे मोबाइल निकाला तो शाजिया बेगम की कॉल थी। अस्सलाम वालेकुम मामा, खैरियत? फोन उठाते हुए ही उसने पूछा, वरना शाजिया बेगम उसे काम के वक्त कॉल नहीं करती थी। हादी, नमल घर पे नहीं है, दोपहर में निकली थी, रात होने वाली है, वो वापस नहीं आई। मेरा दिल बैठा जा रहा है, फोन भी नहीं उठा रही। उसके गार्ड्स भी यही हैं। वो अकेली गई थी हादी, मुझे डर लग रहा है, शाजिया बेगम ने रोते हुए कहा। हादी ने टाइम देखा तो सच में उसे परेशानी हुई। इतनी देर पहले नमल घर से निकली थी, अभी तक वापस नहीं आई। गार्ड्स के बगैर उसे तो रास्ते भी ठीक से नहीं मालूम थे। अच्छा मामा, आप परेशान ना हो, मैं देखता हूँ उसे, कुछ नहीं होगा उसे, मैं हूं ना। आप फोन रखें, मैं देखता हूँ। उसने उन्हें तसल्ली देते हुए कॉल बंद की। उसकी समझ में नहीं आ रहा था नमल कहाँ जा सकती है, वो भी इतनी देर तक। कॉल बंद करते हुए उसने हदीद को बुलाया और वो दोनों नमल की तलाश के लिए निकले। जब हादी ने अपना फोन निकाला नमल को कॉल करने के लिए, तो वहां नमल की कोई 10-12 कॉल्स लगी हुई थी। उसने जल्दी से नमल को कॉल मिलाई। 3-4 बेल्स के बाद कॉल उठा ली गई। नमल गुड़िया, कहाँ हो आप इस वक्त? हादी ने नमल से पूछा, लेकिन नमल की जगह उसने किसी मर्द की आवाज सुनी। वो बीबी इस वक्त अस्पताल में हैं, उन्हें गोलियां लगी हैं। हम कब से आपको कॉल कर रहे हैं और ये लोग इन्हें एडमिट भी नहीं कर रहे, इलाज भी नहीं कर रहे। इनका कहना है ये पुलिस केस है। बीबी का खून बहुत ज्यादा बह गया है और ये लोग इलाज नहीं कर रहे। सामने वाला बंदा जो भी था, उसने जैसे सूर फूंका था उसके कानों में। एक झटके से गाड़ी रोकी उसने। उसकी नमल, उसकी बहन, दोस्त, बेटी इस वक्त अस्पताल में है। उसे गोलियां लगी हैं। उसे कॉल की गई लेकिन उसने कॉल ना उठाई थी। कौन सा अस्पताल, जल्दी बताओ मुझे। हादी की जबान लड़खड़ाई थी। हदीद उसे हैरत से देख रहा था। जिसने सामने वाले की बात सुनकर फोन रखा और गाड़ी स्टार्ट करने लगा। हदीद ने देखा उसके हाथ कांप रहे थे, उसकी आंखों से पानी बह रहा था। पानी नहीं, आंसू थे। हाँ, आंसू थे। एएसपी अब्दुल हादी इफ्तिखार अपनी बहन की हालत का सुनकर रो रहा था। हदीद ने उससे पूछा, क्या हुआ हादी, सब ठीक है ना? छोटी का पता चला कुछ? हदीद, उसे गोलियां लगी हैं, वो अस्पताल में है, उसने गाड़ी मोड़ते हुए कहा। हदीद भी उसी शौक में चला गया। नमल तो उसे भी बहुत अजीज थी, बिल्कुल अपनी बहनों की तरह, और वो हादी का दुख समझ सकता था। नमल को तो वो अपनी बेटी कहता था। वो ठीक हो जाएगी हादी, तुम परेशान ना हो, हदीद ने उसके कंधे पे हाथ रखते हुए तसल्ली देते हुए कहा। हादी ने कुछ न कहा और वो लोग 15 मिनट में अस्पताल पहुंचे। वो कैसे पहुंचा, कैसे उतरा, उसे कुछ नहीं पता था। जब वो एक कॉरिडोर से गुजरा तो उसे नमल एक स्ट्रेचर पर पड़ी नजर आई। वो फौरन उसके पास बढ़ा। नमल मेरी जान, आंखें खोलो, देखो मैं आ गया हूँ। हादी ने नमल के चेहरे को अपने हाथों में लेते हुए कहा। तब तक हदीद डॉक्टर को बुलाया था। हादी डॉक्टर को आता देख उसकी तरफ बढ़ा और उसे गिरेबान से पकड़कर दीवार से लगाया। मेरी बहन का इलाज किसने नहीं किया? बताओ, कौन सा डॉक्टर था जिसने इसके इलाज के लिए इनकार किया? अगर अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ तो मैं इस अस्पताल को आग लगा दूंगा। सुना तुम लोगों ने? हादी ने उसका गला दबाते हुए कहा। हदीद ने उसकी गिरफ्त से डॉक्टर को आजाद करवाया तो डॉक्टर स्टाफ से कहकर नमल को इंटेंसिव केयर यूनिट ले गए तो वहां का चेयरमैन आ गया। देखें, ये पुलिस केस है, इसलिए हम कोई इलाज नहीं कर सकते। डॉक्टर के कहने पे हादी ने अपना आईडी कार्ड और सर्विस कार्ड उसके मुंह पे मारा तो डॉक्टर बौखला कर पीछे हटा। भाड़ में गए तुम लोगों के रूल्स, और पुलिस केस है ये। मैं एएसपी अब्दुल हादी इफ्तिखार हूँ और अगर मेरी बच्ची को कुछ हुआ तो मैं कसम खाता हूँ अपनी बहन की, इस अस्पताल को आग लगा दूंगा, इसके साथ तुम्हें भी। अब जाकर काम करो अपना, मेरी बेटी को कुछ नहीं होना चाहिए, समझे? हादी थाड़ते हुए कोया हुआ।
हदीद ने डॉक्टर को वहां से भेजा तो हादी टाइगर के गार्ड्स के पास आया। तुम लोग कौन हो और छोटी कैसे मिली तुम लोगों को? हादी से पहले हदीद ने उन दोनों से पूछा तो शाहनवाज ने उसे सारी बात बताई। जैसे जैसे वो बताते जा रहे थे हादी को लग रहा था कोई उसके कानों में गरम सीसा उंडेल रहा है। उसकी गुड़िया के साथ ये सब कैसे हो गया? उसके होते हुए वो नीचे बैठता चला गया। अस्पताल का सारा स्टाफ उसकी हालत दुख से देख रहा था। 6 फुट का मजबूत मर्द इस वक्त घुटनों पे बैठा अपनी बहन के लिए रो रहा था। हदीद ने उसे उठाया और उसे लिए एक कुर्सी पर बैठ गया। हदीद, मेरी गुड़िया, उसने कॉल की थी मुझे, मैंने नहीं उठाई। अगर वो लोग ना होते तो पता नहीं क्या हो जाता नमल के साथ। ये सब मेरी वजह से हुआ है। मैं उसकी कॉल रिसीव करता तो ये सब ना होता। मैं क्या करूं हदीद? कैसे जाऊंगा उसके सामने? उसका भाई उसकी हिफाजत नहीं कर सका। हदीद, वो ठीक हो जाएगी ना? वो हदीद से बात करते हुए रोने लगा। हदीद ने उसे गले से लगाया और उसकी पीठ थपकने लगा। तुम्हारी गलती नहीं है हादी, और देखो छोटी के साथ कुछ गलत नहीं हुआ ना। और तुम खुद को ब्लेम मत करो। इस वक्त छोटी को तुम्हारी जरूरत है, अंकल आंटी को तुम्हारी जरूरत है। देखो कब से आंटी की कॉल आ रही है। संभालो खुद को, छोटी ठीक हो जाएगी, उसे तुम्हारी दुआओं की जरूरत है। हदीद ने उसे समझाया तो उसे ख्याल आया शाजिया बेगम का। उसने फोन निकाला और इफ्तिखार साहब को आधी बात बताकर उन्हें अस्पताल आने का कहा और खुद ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे के बाहर रुका और अपनी बहन को देखने लगा, जिस पे डॉक्टर्स झुके उसे जिंदगी की रौनकों की तरफ वापस लाने की कोशिश कर रहे थे। नॉवेल में इंटरप्शन के लिए माजरत। जो नॉवेल अभी आप सुन रहे हैं उसका नाम है राज़े वहशत। इसके राइटर हैं कोमल आवान। चलिए चलते हैं दोबारा नॉवेल की जानिब। टाइगर अपने घर में दाखिल हुआ तो शाहनवाज पहले से उसके इंतजार में खड़ा था। जैसे ही टाइगर अंदर गया शाहनवाज उसके पीछे आया। बोलो भी शाहनवाज, क्या बात है? कॉल भी कर रहे थे तुम, मसला है कोई? टाइगर ने उसे अपने पीछे आधा देखकर पूछा तो शाहनवाज ने बात शुरू की। हाँ, वो नमल बीबी, उन्हें गोलियां लगी हैं, इस वक्त अस्पताल में हैं। शाहनवाज ने उसे बताया। पानी का ग्लास मुंह की तरफ ले जाता हुआ हाथ थमा, साथ ही दिल की धड़कन भी थमी। ग्लास रखकर उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ, जो सोच रहा था पूरी बात कैसे बताए। जानम को गोलियां? क्या मतलब है तुम्हारा? हाँ, कैसी है वो? कैसे लगी गोलियां उसे? तुम्हें उसकी हिफाजत के लिए रखा था ना, तो उसे कैसे लगी गोलियां? हाँ, टाइगर ने उसका गिरेबान पकड़कर उसे दीवार से लगाते हुए पूछा। शाहनवाज ने मज़ाहमत नहीं की। वो जानता था गलती उसकी थी, सिग्नल तोड़ भी तो सकता था वो। उसे रह रहकर उन लड़कों की जुर्रत याद आ रही थी। भावो, और शाहनवाज ने सारी बात उसे बता दी। जैसे जैसे वो सुनता गया उसे लगा वो 5 साल पीछे चला गया। उसकी इसी बेखबरी की वजह से उसकी छोटी ने जो तकलीफ बर्दाश्त की थी, उस पे जो गुजरी थी, वो कैसे भूल सकता था। और अब नमल, गुस्से से उसकी रगें तन गईं, मुट्ठियां सख्ती से खींचती गईं। उसने शाहनवाज को छोड़ा और टेबल पे पड़ा वाज पूरी कुव्वत से दीवार पे दे मारा। नाजुक सा वाज मिनटों में किरचियों में तब्दील हो गया। फिर शाहनवाज की जाने बढ़ा। नाम बताओ हॉस्पिटल का, और वो लड़के, उनका क्या बना? शाहनवाज, अगर तुमने उन्हें भागने दिया तो खैर नहीं तुम्हारी। शाहनवाज ने उसे अस्पताल का नाम बताया और उन लड़कों के बारे में भी बताया जो इस वक्त टॉर्चर हाउस में वाजिद के हवाले थे। टाइगर उसकी बात पूरी होने से पहले ही बाहर गया और रैश ड्राइविंग करते हुए अस्पताल पहुंचा। लेकिन वहां जगह जगह पुलिस वाले खड़े थे। एक कुर्सी पे शाजिया बेगम और उनके साथ इफ्तिखार साहब थे। सामने ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे से सर टिकाए हादी खड़ा था। उसने एक मैगजीन उठाई और अपने चेहरे के सामने फैलाकर पास पड़ी कुर्सी पे बैठ गया। वो हादी के सामने उसके कमरे में नहीं जा सकता था, ना ही हादी उसे जाने देता, इसलिए इंतजार करना बेहतर लगा उसे। ये इतनी देर क्यों लगा रहे हैं हादी? पूछो ना इनसे। उसको ऑपरेशन थिएटर में गए हुए 3 घंटे हो गए थे, लेकिन अभी तक कोई डॉक्टर बाहर नहीं आया था, ना ही किसी ने उसकी खैर खबर सुनाई थी। शाजिया बेगम के पूछने पे हादी उन दोनों के सामने आया और घुटनों के बल बैठकर उन दोनों के हाथ पकड़े। मामा, बाबा, मुझे माफ कर दें, मैं नमल की हिफाजत न कर सका।
بابا میں اپنی بچی کی حفاظت نہ کر سکا، مجھے معاف کر دیں۔ ہادی کی حالت دیکھ کر شازیہ بیگم اپنا غم بھول گئی تھیں۔ نہیں میرے بچے، اس میں تمہاری غلطی نہیں ہے، تم دعا کرو وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ پریشان نہ ہو ہادی بیٹا، دعا کرو۔ ابھی وہ بات کر رہی تھی کہ ڈاکٹر باہر آئے تو ہادی ان کی جانب لپکا۔ پیشنٹ کیسی ہیں؟ میری گڑیا ٹھیک ہے نا؟ ہادی نے ان سے پوچھا۔ دیکھیں آپریشن کامیاب ہوا ہے، آپ کی بیٹی کافی حوصلے والی ہیں، ورنہ جتنا خون بہا تھا ان کا بچنا کسی معجزے سے کم نہیں ہے۔ وہ اب آؤٹ آف ڈینجر ہیں، انہیں روم میں شفٹ کر دیں گے تو آپ لوگ ان سے مل سکتے ہیں۔ صبح تک انہیں ہوش بھی آ جائے گا انشاءاللہ۔ انسپیکٹر ہادی، یور ڈاٹر از ریئلی ویری بریو۔ ڈاکٹر نے پیشہ ورانہ مسکراہٹ ہونٹوں پہ سجا کر ان سب کو جیسے نئی زندگی دی تھی، اور نمل کو وہ سچ میں ہی ہادی کی بیٹی سمجھنے لگے تھے، اس لیے اسے آخر میں کہتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ پیچھے بیٹھے ٹائیگر نے بھی سکون کا سانس لیا۔ اس نے آنکھیں کھولی، ہر جگہ اندھیرا تھا۔ اس نے آنکھیں جھپکی، منظر کچھ صاف ہوا، سفید دیواریں نظر آ رہی تھیں۔ اس نے ذہن پہ زور دینے کی کوشش کی، وہ اس وقت کہاں ہے، لیکن اسے کچھ سمجھ نہ آیا، شاید ابھی تک غنودگی میں تھی۔ فجر پڑھ کر ہادی لوٹا تو نمل کی آنکھوں کی پتلیاں حرکت میں آ رہی تھیں۔ وہ اس کے پاس بڑھا، اسی وقت نمل نے آنکھیں کھولی، شام کے واقعے کو یاد کرنے لگی۔ ابھی تک ٹھیک سے ہوش میں نہیں آئی تھی۔ بھائی، آہستہ آہستہ جب اسے سب یاد آنے لگا تو ڈر کر اٹھ بیٹھی۔ ہادی جو اس کے پاس ہی بیٹھا تھا فوراً اس کی جانب متوجہ ہوا۔ میری جان، میں یہی ہوں آپ کے پاس، ڈرنے کی ضرورت نہیں آپ کو۔ ہادی کی آواز سن کر اس نے ہادی کو دیکھا جو اب اس کے پاس بیٹھا اس کے ہاتھ میں لگی ڈرپ کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ سکے۔ وہ اس سے لگ کر رونے لگی۔ ہادی نے اسے خود میں بھینچا۔ بھائی، وہ لڑکے، بھائی مجھے ڈر لگ رہا ہے بہت۔ نمل لڑکھڑاتے ہوئے اسے بات بتا رہی تھی تو ہادی نے اس کے ہونٹوں پہ انگلی رکھی۔ شش، کچھ نہیں ہوا میرے بچے، آپ کا بھائی آپ کے پاس ہے، مجھے پتا ہے میری جان، شکر ہے خدا کا آپ بالکل ٹھیک ہو پرنسس، آپ کو اب کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ ہادی نے اسے خود سے دور کیا، اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا۔ سچ تو یہ تھا وہ یہ سب نمل کے منہ سے سننے کا حوصلہ نہیں رکھتا تھا۔ ساری رات اس کی اس سوچ میں، اس شرمندگی میں گزری تھی، اس کی گڑیا کے ساتھ اگر کچھ ہو جاتا، اگر شاہنواز وقت پہ نہ پہنچتا تو، اور اس سے آگے سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا وہ۔ اس کے دل میں ڈر بیٹھ گیا تھا۔ ساری رات جاگ کر اس نے نمل کی حفاظت کی، اسے چپ کروایا اور ڈاکٹر کو لینے گیا۔ ہادی کے نکلتے ہی ٹائیگر اس کے روم کے دروازے کے پاس آیا۔ اسے ہوش میں دیکھ کر اس کا دل کیا اس کے پاس جائے، لیکن روم میں شازیہ بیگم بھی تھیں، اس لیے دور سے اسے دیکھ کر واپس چلا گیا۔ ساری رات ٹائیگر وہیں تھا، وہ نہیں چاہتا تھا جو 5 سال پہلے ہوا پھر سے ہو، اس لیے وہ نمل کے پاس رہنا چاہتا تھا۔ گڑیا، کہیں درد تو نہیں ہو رہا؟ کچھ چاہیے آپ کو؟ ڈاکٹر کے جانے کے بعد ہادی نے نمل سے پوچھا، جس نے نفی میں سر ہلایا۔ کل شام والا واقعہ اس سے بھلائے نہیں بھول رہا تھا۔ اگر وہ لوگ وقت پہ نہ پہنچتے تو؟ یہ بات اسے ڈرا رہی تھی۔ گڑیا، کیا بات ہے بتاؤ؟ چپ کیوں ہو میری جان؟ کہیں درد ہو رہا ہے؟ میں ڈاکٹر کو بلاؤں؟ ہادی نے اسے چپ دیکھ کر پوچھا۔ بھائی مجھے معاف کر دیں، میں گارڈز کے بغیر گئی تھی باہر، اس لیے یہ سب ہوا۔ بھائی وہ لڑکے میرے ساتھ بہت غلط کر سکتے تھے۔ بھائی اگر وہ لوگ نہ آتے تو میں کیا کرتی بھائی؟ اگر میرے ساتھ کچھ؟ ہادی کے پوچھنے پہ بول بیٹھی، آنسوں کے درمیان اپنے بھائی سے اپنے دل میں چھپی بات کہہ ڈالی۔ گڑیا، تمہیں کچھ نہیں ہوتا، اللہ پاک تمہارے ساتھ کچھ غلط نہیں ہونے دیتے میری جان۔ اللہ پاک نے ان لوگوں کو تمہاری حفاظت کے لیے بھیج دیا تھا، اور ایسا کیسے ہو سکتا ہے اللہ پاک تمہیں ان لوگوں کے ہاتھوں رسوا ہونے دیتے؟ میری جان، اب آپ نے ایسا نہیں سوچنا، ٹھیک ہے؟ نہ ہی رونا ہے اب، اور میں وعدہ کرتا ہوں ان لوگوں کو چھوڑوں گا نہیں میں۔ ہادی نے اسے سمجھایا تو اس نے اپنے آنسو صاف کیے۔ میری جان مجھے معاف کرنا، میں تمہاری حفاظت نہ کر سکا۔ ہادی نے سوچا، اسے لگ رہا تھا یہ سب اس کی لا علمی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اس نے ایک نظر
نمل کو دیکھا جو کسی غیر مرئی نقطے کو گھور رہی تھی۔ اسے کچھ وقت لگے گا ٹھیک ہونے میں، ہادی نے سوچا۔ آج کل ملک کے حالات کچھ زیادہ ہی خراب تھے، کوئی خبر ہو نہ ہو ایسی خبریں ضرور ہوتی تھیں۔ سچ تو یہ ہے آج کل لڑکی پاکستان میں محفوظ نہ تھی، ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی ایسی خبر ضرور ہوتی تھی، لیکن ان کو سزا دینے والا کوئی نہ تھا۔ یہاں قصوروار وکٹم ہی کہلایا جاتا ہے، یہاں وکٹم کے کپڑوں سے اندازہ لگایا جاتا ہے کہ اس نے کیسے کپڑے پہنے تھے۔ جینز شرٹ میں تھی تو ضرور اس نے اس لڑکے کو پرووک کیا ہوگا۔ سمجھ نہیں آتا کوئی لڑکی کیسے اپنے کپڑوں سے مردوں کو پرووک کرے گی کہ آؤ میرا ریپ کرو۔ چلے اس نے تو جینز پہن رکھی تھی، اس کے ساتھ یہ ہوا، برقع پہنی ہوئی عورت کا کیا قصور؟ یہ ایک معصوم بچی جو ہاتھ میں 10 روپے پکڑے چیز لینے جا رہی تھی، اس کا کیا قصور؟ تم لوگ اتنے گر گئے ہو، ایک 5 سال کی بچی کو نہیں چھوڑ رہے۔ 5 سال کی بچی ہو یا 20 سال کی لڑکی یا 40-50 سال کی عورت، زندہ تو چھوڑو، مری ہوئی عورت بھی محفوظ نہیں۔ کیا یہ ہے وہ پاکستان جس کا خواب علامہ محمد اقبال نے دیکھا تھا؟ کیا یہ ہے وہ پاکستان جس کے لیے قائد اعظم نے اور باقی سب نے قربانیاں دی تھیں؟ کیا ہم آزاد ہیں؟ کیا یہ ریاست مدینہ ہے جہاں ایک چھوٹی بچی یا بچہ محفوظ نہیں، جہاں نہ 20 سال کی لڑکی نہ 40-50 سال کی عورت محفوظ ہے، نہ ٹرانسجینڈر محفوظ، نہ کوئی بلی جانور محفوظ، نہ بچوں کی ماں محفوظ ہے، نہ زندہ عورت محفوظ، نہ ہی قبر میں موجود مردہ عورت محفوظ؟ کیا کوئی انہیں سزا دینے والا نہیں؟ اور کب تک ایسا چلے گا؟ لوگ کہتے ہیں جو دوسروں کی بیٹی کے ساتھ کیا ہے اپنی عورتوں کے ساتھ بھی وہی ہوگا، مکافات عمل ہوگا۔ میں سوچتی ہوں مکافات عمل بھی ایک لڑکی کو ہی بھگتنا پڑے گا۔ اپنے باپ، بھائی، بیٹے، شوہر کا کیا بھی لڑکی بھگتے گی؟ ایک اور لڑکی، ایک اور ہوا کی بیٹی اپنے بھائی باپ کے کیے کی سزا پائے گی؟ کب تک ایک لڑکی ایک نہ کردہ گناہ کی سزا پائے گی؟ کیا ہم لڑکیاں بس اسی کے لیے ہیں؟ نہیں، سزا کے حقدار بھی وہی ہیں جس نے گناہ کیا، جس نے جرم کیا ہے، ایک اور ہوا کی بیٹی نہیں۔ ایسے لوگوں کی سزا سرعام پھانسی ہے۔ جب تک ایسے 3-4 مجرموں کو سزا نہیں ملے گی تب تک اس طرح کے جرم بڑھتے جائیں گے۔ سزا چند مجرموں کو ملے گی، سبق 100 کو ملے گا۔ 5 سال کی بچی کا برقع کہاں سے لاؤں؟ وہ جس کے جسم کو نوچ کھایا تم نے بیچ شہر میں، اس ماں کے بچوں کا بچپنا آخر کہاں سے لاؤں؟ ارے مرد ہو تمہاری ہستی کا اتنا تو روب ہو، پاس سے گزرے عورت تو بے خوف ہو۔ اس واقعے کو 10 دن ہو گئے تھے۔ جہاں ہادی نے نمل کی سیکیورٹی بڑھا دی تھی، وہیں ٹائیگر نے بھی چند اور گارڈز بڑھا دیے تھے، کیونکہ فی الحال وہ ملک سے باہر تھا۔ اس واقعے کے 1 دن بعد ہی اسے جانا پڑ گیا۔ وہ نہ صرف پاکستان کا بلکہ رشین مافیا کا بھی بہت خاص ممبر تھا، اس لیے اسے جانا پڑتا تھا۔ وہاں وہ ایسے کاموں میں زیادہ ملوث نہ تھا، ڈرگز اور انلیگل اسلحہ لانے اور دوسرے ملک کو بھیجنے کا کام کرتا تھا۔ بس معمولی سی سرگرمیاں تھیں وہاں اس کی۔ انلیگل اسلحہ اتنے لیگل طریقے سے امپورٹ ایکسپورٹ کرواتا تھا کہ لوگ حیران رہ جاتے تھے۔ نمل خاموش رہنے لگی تھی اس واقعے کے بعد۔ ہادی نے ماما پاپا سے کہا تھا اسے وقت دیں، رات کو وہ نیند میں ڈر جاتی تھی، اس لیے ماما اب اس کے ساتھ سوتی تھیں۔ ہادی بھی زیادہ وقت ان کے ساتھ گزارنے لگا تھا۔ حدید بھی اس کا دھیان بٹانے کے لیے اسے نئی نئی نیٹ فلکس کی سیریز بتاتا۔ حدید اپنی بہن فجر کو بھی اس کے پاس چھوڑ گیا تھا۔ فجر نمل کی دوست تھی۔ سب لوگ اس کا مائنڈ اس واقعے سے ڈائیورٹ کرنے کی سرتوڑ کوشش کر رہے تھے اور وہ لوگ اس کوشش میں کافی زیادہ کامیاب بھی ہو گئے تھے۔ ٹائیگر رات کو واپس آیا۔ اس وقت تقریباً رات کا 1:30 بج رہا تھا جب وہ ایئرپورٹ سے نکلا اور گاڑی سیدھا نمل کے گھر کی جانب روانہ کی، اور آدھے گھنٹے بعد اس کی کھڑکی کھول کر اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ آج نمل اکیلے ہی سوئی تھی کیونکہ اب وہ ڈر ہادی کی مدد سے کہیں دور جا سویا تھا۔
टाइगर चलता हुआ उसके पास आया, जो उस वक्त गहरी नींद में थी। उसके कुछ बाल उसके चेहरे पे बिखरे थे। टाइगर ने उसके बालों को हटाया तो कसमसाई, लेकिन फिर सो गई। टाइगर दूर हुआ और उसके चेहरे को देखने लगा। सोती हुई वो किसी मासूम बच्ची की तरह लग रही थी। उसका ब्लैंकेट नीचे लुढ़क रहा था। टाइगर की नजर उसके बाजू पे गई, जहां उसे गोली लगी थी। टाइगर ने उस जगह पे नरमी से हाथ फेरा। ब्लैंकेट ठीक करता सामने स्टडी टेबल की चेयर उठाकर बैठा। उसे देखते देखते उसकी आंख लग गई। नमल की आंख फजर के करीब खुली। वो आंखें मसलती उठी तो उसे अपने सामने कुर्सी पे बैठे सोते हुए टाइगर पर नजर गई। वो उसे देखकर डर गई। पहले तो उसे लगा वो ख्वाब देख रही है। आजकल उसे ख्वाब भी तो अजीब आ रहे थे, लेकिन नहीं, ख्वाब नहीं था। टाइगर सच में वहीं था। वो उठकर बैठ गई। उसे समझ नहीं आ रहा था ये यहाँ कब आया। उसे टाइगर सोता हुआ मासूम सा बच्चा लग रहा था। नमल उसे गौर से देखने लगी। नाइट बल्ब की रोशनी में उसकी पेशानी पे पड़े बल, उसके हिलते होंठ वासे नजर आ रहे थे। शायद कोई ख्वाब देख रहे हैं, नमल ने सोचा। अगले ही पल टाइगर हड़बड़ा कर उठा। नमल ने हाथ आगे बढ़ा के लाइट्स ऑन की। टाइगर लंबे सांस ले रहा था। उसका चेहरा पसीने से तर था। वो कुर्सी से उठा तो उसकी नजर नमल पे गई। उसे याद आया वो नमल के कमरे में आया था। शायद वहीं आंख लग गई थी उसकी। नमल को उसकी तबीयत ठीक न लगी। नमल उठी और रूम फ्रिज से पानी की बोतल निकाली और ग्लास में पानी उंडेल कर पानी का ग्लास उसकी जानिब बढ़ाया। जो ये सब बड़े गौर से देख रहा था। उसने नमल के हाथ से पानी लिया और एक ही सांस में पी गया। फिर उसने नमल के हाथ से पूरी बोतल ही ले ली और उसे भी एक ही सांस में पी गया। फिर उसकी नजर नमल पे गई। उसे याद आया उसके जख्म तो अभी ताजा थे। नमल अपने पेट पे हाथ रख के खड़ी थी। उसकी नजर उसके बाजू पे गई, जहां से पट्टी थोड़ी सी नम हो रही थी। शायद खून बह रहा था। उसने नमल को हाथ से पकड़कर बेड पर बिठाया। प्रिंसेस, आपके जख्म ठीक नहीं हुए हैं अभी तक। आप क्यों बेड से उठी थी? उसने नमल की आस्तीन ऊपर करते हुए पूछा। नमल, जो उसकी अजीब सी हालत के जेर असर थी, उसको अपनी आस्तीन ऊपर करते देख होश में आई और फौरन उससे दूर हुई। टाइगर ने उसके चेहरे पे फैले खौफ को देखा। ये खौफ, ये वहशत वो कैसे भूल सकता था? 5 साल पहले ये वहशत किसी के चेहरे पे देख चुका था। नमल बेड के कोने से चिपक कर बैठ गई। प्रिंसेस, डरो नहीं, मैं हूँ टाइगर। टाइगर अपनी प्रिंसेस के साथ कुछ गलत नहीं कर सकता। आपका जख्म ठीक नहीं है, खून बह रहा है, मुझे देखने दें। ये देखो, फर्स्ट एड किट पड़ी है, मैं बस जख्म साफ करूंगा आपका, प्रॉमिस। टाइगर ने साइड टेबल पे पड़ा फर्स्ट एड किट उठाते हुए कहा और नमल के आगे अपना हाथ किया, जिसे पहले तो नमल देखने लगी। फिर उसने अपने जख्म को देखा, जहां से खून बह रहा था और दर्द भी हो रहा था। उसने अपना हाथ उसके हाथ पे रखा और थोड़ा फासले पर बैठ गई। टाइगर फर्स्ट एड किट खोले उसके बाजू से पट्टी उतारते हुए जख्म का मुआयना करने लगा। जख्म ज्यादा खराब नहीं था। शायद हाथ को हरकत देते हुए उस पर प्रेशर पड़ने से खून बह रहा था। उसने एक नजर नमल को देखा, जो आंखों में नमी लिए होंठ का कोना दांतों से दबाए उसे ही देख रही थी। टाइगर का दिल किया उसके होंठ को दांतों से निकाले। उसने दिल की आवाज को दबाया और जख्म साफ करने लगा। नमल की सिसकी निकली। टाइगर ने सर उठाकर उसे देखा। उसकी आंखों से आंसू निकलने को बेताब थे। टाइगर उसके जख्म पे फूंक मारते हुए उसके जख्म को साफ करने लगा। फिर उस पे ऑइंटमेंट लगाकर साफ पट्टी बांधने लगा। ये काम वो बहुत महारत से कर रहा था। उसने चीजें समेट कर अपनी जगह पर रखी। फिर एक जगह रुक कर नमल को देखा। वॉशरूम वो है। नमल उसकी उलझन समझते हुए बोली तो वो वॉशरूम गया और हाथ धोकर वापस आया। नमल से फासले पे बैठ गया। अब दर्द तो नहीं हो रहा प्रिंसेस? उसने नमल से पूछा तो नमल ने नफी में सर हिलाया। गुड प्रिंसेस, मैं प्रॉमिस करता हूँ जिन लोगों ने तुम्हें तकलीफ दी है उन लोगों को मैं छोड़ूंगा नहीं। और अब तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है किसी से। मैंने तुम्हारी हिफाजत के लिए गार्ड्स रखे हैं, पर अब तुम गार्ड्स के बगैर कहीं नहीं जाओगी। टाइगर ने संजीदगी से कहा। नमल ने इस बार भी इस बात में सर हिलाया। टाइगर को उसकी खामोशी अच्छी नहीं लग रही थी। कुछ बोल क्यों नहीं रही? प्रॉमिस करो तुम आइंदा गार्ड्स के बगैर नहीं जाओगी। उसने एक बार फिर वही बात की।
نمل پھر بھی خاموش رہی۔ ٹائیگر بھی خاموش ہو گیا۔ آپ نے کوئی خواب دیکھا تھا؟ نمل کے پوچھنے پہ ٹائیگر کو یاد آیا، اس نے آج پھر وہی خواب دیکھا تھا، لیکن اس کی حالت پہلے جیسی نہیں ہوئی تھی۔ شاید آج کوئی تھا اس کے پاس جس کی وجہ سے اسے اس طرح وحشت نہیں ہوئی تھی، ورنہ وہ تو ہمیشہ اکیلا ہی ہوتا تھا۔ اس نے نمل کو دیکھا جو جواب کی منتظر تھی۔ ہاں، خواب تھا، ٹائیگر نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، جیسے کوئی نارمل بات کر رہا ہو۔ کیا روز ایسے خواب آتے ہیں؟ نمل نے پوچھا۔ ہاں، روز ہی، ٹائیگر نے اس کے چہرے کو تکتے ہوئے جواب دیا، جو کچھ ہی دنوں میں ہلدی جیسا زرد مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ آپ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھا کریں، نہیں آئیں گے اس طرح کے خواب۔ نمل نے اپنی طرف سے اس کی مدد کرنی چاہی۔ ٹائیگر نے اسے دیکھا اور اٹھ کے اس کے بیڈ کے ساتھ گھٹنوں کے بل نیچے بیٹھا۔ پرنسس، مجھے معاف کر دو، میں تمہاری حفاظت نہیں کر سکا اور ان لوگوں کو بھی نہیں پکڑ سکا۔ میں یہاں نہیں تھا اس وجہ سے، لیکن میں پرومس کرتا ہوں تمہارا بدلہ لوں گا۔ تمہیں اب ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تم سو جاؤ پرنسس، پین کلر دیتا ہوں، تم آرام کرو، اس نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ ٹائیگر معافی مانگ رہا تھا، وہ بھی اس طرح۔ اگر واجد یا ارحم دیکھتے تو وہ غش کھا جاتے۔ اسے پین کلر دی، پھر اسے لیٹنے میں مدد کی، اس پہ اچھی طرح کمفرٹر پھیلایا۔ جب تک نمل کی نیند پکی نہ ہوئی وہ وہیں بیٹھا رہا، اسے سوتا دیکھ کر مطمئن ہوتا چلا گیا۔ ایک چھوٹا بچہ اپنے گھر سے باہر نکلا، ہاتھ میں پیسے پکڑے، وہ چیز لینے جا رہا تھا۔ چیز لے کر واپس آ رہا تھا تو راستے میں اس کی نظر ایک جوس والے پہ گئی۔ وہ اسی طرف بڑھا، اس کے ہاتھ میں 20 روپے تھے، باقی پیسوں کی وہ چیز لے کر آیا تھا۔ کیا چاہیے بیٹا آپ کو؟ جوس والے نے اس سے پوچھا۔ یہ والا جوس کتنے کا ہے انکل؟ اس نے ایک فلیور کی جانب اشارہ کیا۔ یہ 10 روپے کا ہے، بہت ہی مزے کا ہے، چاہیے تمہیں؟ جوس والے نے پوچھا تو اس بچے نے ہاں میں گردن ہلائی۔ یہ جادوئی جوس ہے، اس کی خاص بات یہ ہے کہ اسے پینے کے بعد تم اڑنے لگو گے۔ جوس والے نے اسے لالچ دیتے ہوئے بتایا تو وہ بچہ آنکھوں میں اشتیاق لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ سے جوس لیتا وہ گھر کی طرف بڑھا۔ یہ وہ لوگ تھے جو معصوم بچوں کو اس طرح کی لالچ دے کر ان کی معصومیت کا فائدہ اٹھاتے تھے، اس طرح کی چیزوں میں منشیات ملا کر انہیں ناپاک چیزوں کا عادی بناتے تھے۔ خضر جیسے کئی بچوں کی معصومیت کا فائدہ اٹھاتے تھے۔ نہ جانے کب تک ایسا چلتا رہے گا۔ والدین اپنے بچوں کو اسکول کالج بھیجنے کے بعد مطمئن ہوتے ہیں کہ وہ لوگ محفوظ ہوں گے، لیکن ان لوگوں کو کیا پتا کہ آج کل انسانی کھال اوڑھے جانور ہر طرف گھوم رہے تھے۔ نہ اسکول کالج محفوظ ہیں، نہ مدرسہ مسجد، نہ ہی ان کے محلے، نہ سڑکیں۔ جگہ جگہ ایسے درندے آزاد گھوم رہے تھے اور انہیں پکڑنے والا کوئی نہیں تھا۔ شہیر اس وقت اپنے اسٹڈی میں بیٹھا تھا۔ دفتن اس کی اسٹڈی کا دروازہ ناک کرتے ہوئے ارمان اندر آیا۔ ارمان اس سے جونیئر تھا لیکن بہت ٹیلنٹڈ تھا۔ اس کی شاطر باتیں کئی بار شہیر کو حیران کر دیتی تھیں۔ اسے اس کے ساتھ کام کیے ہوئے 1 سال ہونے کو آیا تھا، لیکن کبھی اسے شکایت کا موقع نہیں دیتا تھا۔ اس وقت وہ لوگ ایک کیس پہ کام کر رہے تھے جو معصوم بچوں، بوڑھوں اور مجبوروں کو فری میں علاج کرنے کا کہہ کر ان کے جسمانی اعضاء بیچتے تھے، انہیں ڈرگز دیتے تھے۔ کئی نوجوانوں کو اس ناپاک چیز کا عادی بنا چکے تھے۔ ویسے یہ کیس ان لوگوں کا تھا نہیں، لیکن وہ شہیر ہی کیا جو کسی کی سنے۔ سینئرز کے منع کرنے کے باوجود اس نے اس کیس میں ہاتھ ڈالا تھا، جس میں سب کی مخالفت کے باوجود ارمان نے اس کا ساتھ دیا تھا۔ فی الحال وہ لوگ انڈر گراؤنڈ تھے، لیکن پھر بھی اس کیس پہ کام کر رہے تھے۔ بقول ارمان کے یہ کام شہیر ہی ٹھیک طریقے سے کر سکتا ہے۔ ایسے مجرموں کا صفایا صرف شہیر جیسے نڈر اور بہادر لوگ ہی کر سکتے تھے، اس لیے وہ دونوں کچھ دنوں کے لیے انڈر گراؤنڈ ہو گئے تھے۔ کچھ انفارمیشن اکٹھی کرنے کے بعد وہ لوگ کھل کے اس کیس پہ کام کرنے والے تھے۔ ان کی ٹیم میں 3 لوگ تھے، فصیح، شہیر اور ارمان، لیکن آج کل فصیح نے ان کے ساتھ کسی ایک نوجوان کو بھی لگایا ہوا تھا جو ارمان کو ایک آنکھ نہیں بھاتا تھا۔
जहां ज़ेब उन तीनों में सबसे जूनियर था। फसी के अंडर काम करता था। उसकी ट्रेनिंग भी फसी ने ही की थी। अरमान और शहीर शहर से दूर शहीर के वेयर हाउस में रह रहे थे, जबकि वो दोनों काम के वक्त ही यहाँ आते थे। अस्सलाम वालेकुम सर। अरमान सलाम करता सामने रखी कुर्सी पे बैठा। वालेकुम अस्सलाम। कोई इम्प्रूवमेंट? कुछ पता चला? शहीर ने अपने सामने रखी फाइल को बंद किया और उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। सर, आजकल वो एक मोहल्ले में कोई ठेले वाला बना फिर रहा है। मैंने उसका पीछा किया था। वो कोई जूस वगैरह में ड्रग्स मिलाकर बच्चों को लालच देकर बेच रहे हैं। अरमान ने उसे सारी मालूमात बताई। सुबह उसे किसी पे शक था, वो उसके पीछे गया था और अब सारी मालूमात दे रहा था। चलो तुम उस पे नजर रखो, और हाँ, उस बच्चे पे भी नजर रखो। ऐसा ना हो उसके साथ कुछ गलत करें वो लोग। शहीर ने अरमान से कहा और वो लोग आगे का प्लान सोचने लगे। टाइगर इस वक्त टॉर्चर हाउस में मौजूद था। वाजिद भी उसके साथ था। उन लड़कों के सामने टाइगर आज आया था, वरना रोज उन्हें वाजिद ही टॉर्चर देता था। नमल वाले वाक़े में मुलव्विस लड़के अभी तक उनके कब्जे में थे। हादी को शाहनवाज ने झूठ कहा था, उन लड़कों के पीछे नहीं गया था वो, जबकि लड़कों को पहले ही वाजिद के पास भिजवा दिया था और अब टाइगर उन दोनों के सामने खड़ा था। वो लोग रोज टॉर्चर किए जाते थे, इसलिए उनके चेहरे पे जगह जगह से नील पड़े हुए थे और निढाल से थे। तुम दोनों में से किसने हाथ लगाया था मेरी परी को? टाइगर ने उनमें से एक के सामने जाते हुए पूछा। माफ कर दें भा, हम लोग आइंदा नहीं करेंगे ऐसा। हमें नहीं पता था वो आपकी कुछ लगती है। अगर पता होता तो हम कभी उनकी तरफ ना देखते। उन तीनों ने जवाब दिया तो टाइगर ने पास पड़ा कटर उठाया और उसके सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया। मतलब अगर कोई और होती तो तुम उसके साथ ये सब करते? क्यों? कोई भी औरत हो, ये सब मेरे होते हुए नहीं हो सकता। किसी भी लड़की के साथ ऐसा करने की हिम्मत मेरे होते हुए तो कम से कम तुम जैसे घटिया लोग नहीं कर सकते। टाइगर ने उसके हाथ की छोटी उंगली काटी। उस लड़के की चीखों से टॉर्चर हाउस की दीवारें कांप गईं। फिर वो दूसरे लड़के की तरफ आया, उसके हाथ की छोटी उंगली भी उसी तरह काटी। उन लड़कों की चेयर को धक्का देकर उठा और वाजिद के पास आया। वाजिद, इनको सजा देने का हक इंस्पेक्टर हादी का है। इन लड़कों को अपने साथ ले जाओ और इस बात को यकीनी बनाओ कि हादी इनको सजा देगा। अगर ऐसा ना हुआ तो बखुदा मैं खुद इन दोनों को ऐसी सजा दूंगा कि इनकी आने वाली नस्लें भी कांप जाएंगी। वो वाजिद से कहता बाहर निकल गया। हादी उन लड़कों को ढूंढने की कोशिश में लगा था। उस पे क्या गुजर रही होगी इस बात का अंदाजा टाइगर लगा सकता था, इसलिए उसने उन लड़कों को हादी के पास भेजना मुनासिब समझा। वाजिद उन लड़कों को लेकर गाड़ी में रवाना हुआ। वाजिद ने फोन करके बताया था वो लोग मिल गए हैं जिन्होंने नमल पे हमला किया था। हादी ने वाजिद से कहा था उन लोगों को पुलिस स्टेशन ना लाए, क्योंकि उसे पता था वो लोग रिहा हो जाएंगे। इसलिए अब वो वाजिद की बताई हुई जगह पे आया था। हदीद भी उसके साथ था। हादी ने उन लड़कों को देखा, गुस्से से मुट्ठियां भींचते हुए उनकी तरफ बढ़ा। उसे नमल की हालत, उसका डरना याद आ रहा था। वो उन लड़कों को मारने लगा, उन पे लातों और घूसों की बरसात कर दी। हदीद और वाजिद ने उसे उन तीनों से दूर हटाया। कुछ देर लंबे लंबे सांस लेने के बाद उसने अपनी जेब से गन निकाली और तीनों पे फायर किए। गन में जितनी गोलियां थी उसने उन तीनों के जिस्म में पेवस्त की और वहीं बैठता चला गया। हदीद उसकी तरफ बढ़ा, उसके कंधे पे हाथ रखा तो हादी उसके गले लग गया। यही लोग थे हदीद, जिन्होंने मेरी बेटी के साथ गलत करना चाहा। मैं कैसे इन्हें जिंदा छोड़ता? मेरी गुड़िया इतने दिनों से सुकून से सो नहीं पाई है इन लोगों की वजह से। मेरी गुड़िया के साथ जिसने भी कुछ बुरा किया तो मैं उनका इससे भी बुरा हाल करूंगा। हादी रोते हुए कह रहा था। वाजिद ने पहली बार हादी को इस हाल में देखा था। अपनी गाड़ी से पानी की बोतल निकालकर उसके सामने की और उसके कंधे पे हाथ रखते हुए तसल्ली दी। तुम फिक्र न करो हादी, हम मिलकर छोटी की हिफाजत करेंगे, उसने हादी से कहा तो हादी हल्का सा मुस्कुराया। इन लाशों का क्या करना है? अगर किसी को पता लगा कि हमने बिना इन पे केस दायर किए इन लोगों को शूट किया है तो?
حدید نے لاشوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو واجد اور ہادی بھی سوچنے لگے۔ ایک کام کرتے ہیں، انہیں ہم ٹھکانے لگا دیتے ہیں یا یہ کہہ دیتے ہیں کہ انکاؤنٹر میں مارے گئے ہیں۔ واجد نے کہا، نہیں، میری بہن کا نام آ جائے گا۔ تم ایک کام کرو، تم ایسا کرو، ان کو کہیں ٹھکانے لگاؤ واجد۔ ہادی نے واجد سے کہا، تم فکر نہ کرو، ہم ابھی کرتے ہیں۔ اس نے حدید کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو حدید نے بھی اسوات میں سر ہلایا۔ آپ ہی ایک کپ چائے بنا دیں پلیز، ٹائیگر نے کچن کے دروازے سے جھانکتے ہوئے کہا، جہاں شازینہ اور ارحم کھڑے تھے۔ شازینہ کھانا بنا رہی تھی جبکہ ارحم اسے تنگ کر رہا تھا۔ ارحم اس کے گرد اپنے بازوؤں کا گھیرا کیے کھڑا تھا۔ ارحم ٹائیگر کی طرف دیکھ کر برا سا منہ بناتا شازینہ سے دور ہوا۔ بندہ نوک ہی کر لیتا ہے۔ اوپس، سوری، یہ رولز ٹائیگر بھائی پہ لاگو نہیں کرتے۔ ارحم نے پاس پڑی کرسی پہ بیٹھتے جلتے ہوئے کہا تو ٹائیگر نے ایک نظر اطراف میں دوڑائی، پھر ارحم کو دیکھا۔ ارے ارے ٹائیگر، چھوڑو تم انہیں، آؤ بیٹھو۔ ارحم، آپ ہی نہ اتنے دنوں بعد آیا ہے میرا بھائی، شازینہ نے ارحم کو گھورتے ہوئے کہا تو ارحم نے سرنڈر کرنے والے انداز میں ہاتھ کھڑے کر لیے۔ میرے خیال سے نوک کر کے اندر آنا کمرے کے لیے کہا جاتا ہے، کچن کے لیے نہیں وکیل صاحب۔ ٹائیگر بھی اس کے ساتھ رکھی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا تو ارحم نے اپنا سر پیٹا۔ ٹائیگر کو سمجھانا مطلب دیوار سے سر مارنا۔ ارحم خانزادہ شازینہ کا شوہر تھا اور پیشے کے لحاظ سے وکیل تھا۔ یہ لو تمہاری چائے، شازینہ نے اس کے سامنے کپ رکھتے ہوئے کہا۔ ارحم اور ٹائیگر اپنی باتوں میں مصروف ہو گئے۔ نور کہاں ہے؟ ٹائیگر نے گھر میں خاموشی محسوس کرتے ہوئے پوچھا۔ کالج گئی ہے، ارحم نے بتایا۔ ویسے تم آج گھر پہ کیا کر رہے ہو وکیل صاحب؟ ٹائیگر نے اس پہ طنز کیا۔ ارحم گھر میں کم ہی ہوتا تھا، وہ بھی ورکنگ ڈیز پر تو ناممکنات میں سے تھا۔ تمہاری بہن ناراض ہو گئی تھی، اس کی شکایتیں دور کرنے کے لیے آج آف لیا تھا میں نے۔ ہر بات پہ دھمکیاں دی جاتی ہیں، دہشت گردی شروع کر دیتی ہے تو آخر وہ تمہاری ہی بہن، پتہ نہیں کس ڈان کے خاندان سے پالا پڑا ہے۔ ارحم نے رونے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا تو اس کے کہنے پہ ٹائیگر اور شازینہ دونوں ہنسے تھے۔ ہاں تو کیوں ٹائم نہیں دیتے آپ ہی کو یار، تم مجھ سے بھی بڑی ڈان ہے، یہ جانتے تو ہو تم، ٹائیگر نے ہنستے ہوئے کہا تو ارحم بھی ہنس دیا۔ ٹائیگر، نور اب بڑی ہو رہی ہے، تم کب بتاؤ گے اسے؟ ایسا نہ ہو اسے کہیں سے پتا چلے اور وہ ہم سے بدزن ہو جائے۔ شازینہ نے آج پھر وہی بات کہی جس کا ٹائیگر کو خوف تھا۔ اس کی بات پہ ٹائیگر کی مسکراہٹ سمٹی۔ کپ واپس رکھتے ہوئے وہ سیدھا ہوا۔ آپی، وقت آنے پہ بتا دوں گا، اور اسے کہاں سے پتا چلے گا؟ یہ بات ہم تینوں کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم۔ آپ دونوں کو پتا ہونا چاہیے، میری پرنسس کو یہ بات میری اجازت کے بغیر بتائی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، ٹائیگر نے سختی سے کہا اور اٹھ کر چلا گیا۔ شازینہ پیچھے اپنے بھائی کو دکھ سے جاتا دیکھتی رہی۔ کیا سے کیا بن گیا تھا اس کا بھائی؟ آج پھر وہ لڑکا جوس والے کے پاس آیا تھا، کافی دنوں سے آ رہا تھا۔ اسے یہ جادوئی جوس پینے کی عادت ہو گئی تھی، ایک دن نہ پیے تو اسے الجھن ہو رہی تھی۔ اس نے جوس لیا اور مزے سے پیتا ہوا گھر کی جانب بڑھا۔ اس کی ماں اس کے بدلتے رنگوں پہ حیران تھی، انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا ہوتا جا رہا ہے خضر کو۔ اچھا خاصا فرما بردار بچہ تھا، پڑھائی میں بھی ٹھیک تھا، لیکن کچھ دنوں سے وہ اس میں بہت سی تبدیلیاں نوٹ کر رہی تھیں۔ بے وقت سونا کھانا، ہر بات پہ غصہ آ جانا، اس کی چڑچڑاہٹ بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ ڈر رہی تھی جس بات کا خدشہ ہے انہیں وہی بات نہ نکل آئے۔ اس کی ماں نے پورا کمرہ چیک کیا تھا، کہیں کوئی ایسی چیز نہ ملی تھی جو ان کے شک کو یقین میں بدلے۔ آج اس کی ماں نے اس کے ہاتھ میں جوس دیکھ کر محسوس کیا کہ جو وہ اس کے کمرے میں ڈھونڈ رہی تھی وہ اس کے ہاتھ میں تھا۔ یقیناً اس جوس میں ہی کچھ تھا۔ خضر، یہ جوس کہاں سے لائے ہو تم؟ اس کی ماں پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ ممی، یہ وہ باہر انکل آتے ہیں، ان سے لیا میں نے، بہت مزے کا ہے۔ خضر جوس پیتے ہوئے بولا تو اس کی ممی نے اس کے ہاتھ سے جوس لیا۔ کتنی بار کہا ہے باہر کی چیزیں نہیں لیا کرو، تم پھر بیمار پڑ جاتے ہو۔ سنتے کیوں نہیں بیٹا تم میری بات؟ میں تمہیں ابھی فریش جوس دیتی ہوں۔
اس کی ماں نے اسے جوس لیتے ہوئے کہا، ممی مجھے یہی پینا ہے، مجھے دیں یہ جوس۔ ممی مجھے یہ پسند ہے، میں کوئی اور نہیں پیوں گا۔ خضر نے ان کے ہاتھ سے جوس لینا چاہا لیکن اس کی ماں نے اسے دور کیا۔ بیٹا میں فریش جوس دیتی ہوں آپ کو ابھی، کیوں آپ اتنے ضدی ہو گئے ہو؟ میں نے منع کیا ہے نا جب ایک بار، آنے دو آپ کے بابا کو، میں بتاؤں گی انہیں۔ اس کی ماں نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا اور کچن میں چلی گئی۔ جوس کو فی الحال اس نے پھینکا نہیں تھا۔ کچن میں آ کر اس نے موبائل اٹھایا اور ایک نمبر ملانے لگی۔ دوسری بیل پہ ہی کال اٹھا لی گئی۔ السلام علیکم، میں خضر کی ممی بول رہی ہوں۔ آپ نے کہا تھا نا آپ کو شک ہے خضر کو کچھ لوگ ڈرگس دے رہے ہیں؟ اس نے چھوٹتے ہی کہا۔ وعلیکم السلام، جی آپ کو کچھ ملا ہے کیا؟ اسپیکر سے آواز ابھری۔ جی وہ کچھ دنوں سے خضر کی حالت عجیب ہو رہی تھی، جیسا آپ نے کہا تھا بالکل ویسا ہی ہوتا جا رہا تھا۔ چڑچڑا ہو گیا ہے، نہ کچھ کھاتا ہے نہ پڑھتا ہے، سارا دن خاموش رہنے لگا ہے، سارا دن کہیں گم رہتا ہے، اس کی آنکھیں دن بدن لال انگارہ ہوتی جا رہی ہیں۔ میرا بیٹا پہلے کی طرح نہیں رہا، پلیز میری ہیلپ کریں، میرے بچے کو ٹھیک کریں پلیز۔ خضر کی ممی نے ساری بات بتائی۔ خضر کا جو حال تھا وہ سب اسی ایک چیز کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ آپ کو ڈرگس ملی ہیں، کوئی ایسی چیز جس پہ آپ کو شک ہو؟ دوسری طرف سے کہا گیا۔ مجھے اس کے کمرے سے تو کچھ نہیں ملا، لیکن وہ کچھ دنوں سے ایک جوس پی رہا ہے، کیا جوس میں ڈرگس مکس ہو سکتی ہے؟ وہ سامنے پڑے جوس کو دیکھتے ہوئے بولی، ہاں ایسا ہو سکتا ہے۔ کیا آج بھی وہ جوس پیا ہے خضر نے؟ جی آج بھی وہ لے آیا تھا لیکن میں نے اسے پینے نہیں دیا، اب وہ ناراض ہو کر روم میں چلا گیا ہے۔ اچھا کیا آپ نے وہ جوس پھینک دیا ہے؟ نہیں وہ جوس ابھی نہیں پھینکا میں نے، مجھے لگا آپ کو بتا دوں۔ ویسے آپ کو کیسے پتا اس کے بارے میں؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ بہت اچھا کیا جوس نہ پھینک کر، میں تھوڑی دیر میں اپنا بندہ بھیجتا ہوں، وہ آپ سے جوس لے جائے گا، اللہ حافظ۔ اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے کال بند کر دی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ خضر کے کمرے میں داخل ہوئی، ایک ہاتھ میں فریش جوس تھا۔ خضر بیڈ پہ اوندھے منہ لیٹا تھا، یہ اس کے ناراض ہونے کا اشارہ تھا۔ اس کی ممی اس کے سرہانے بیٹھی اور اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ خضر میرے بچے اٹھو جوس پیو جلدی سے، اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے کہنے لگی۔ ممی مجھے نہیں پینا، آپ جائیں یہاں سے، خضر نے ویسے ہی لیٹے جواب دیا۔ میری جان باہر کی چیزیں اچھی نہیں ہوتی، مجھ سے کہا کریں، میں آپ کو بنا دوں گی ہر چیز۔ اب اٹھو پی لو یہ جوس، ممی سے ناراض نہیں ہوتے اس طرح۔ اس کو سیدھا کیا اور سمجھاتے ہوئے بولی تو خضر نے ان کے ہاتھ سے جوس لے کر پی لیا۔ اس کی ممی نے اس کا ماتھا چوما اور اسے سونے کا کہہ کر باہر چلی گئیں۔ تمہیں یقین ہے ڈرگس جوس میں ہی مکس کرتے ہوں گے یہ لوگ؟ شہیر نے ارمان سے پوچھا۔ سر یہ لوگ بچوں کو اسی طرح ڈرگس کا عادی بناتے ہیں، خیر اب ہمارے پاس سیمپل ہے، دیکھ لیں گے جوس میں ہے یا نہیں، ارمان نے اس کے سامنے چائے کا کپ رکھتے ہوئے کہا۔ وہ لوگ اس وقت شہیر کے گھر پہ موجود تھے۔ دیکھتے ہیں، تم وہ سیمپل لے آؤ، اس کے بعد ہی کچھ ہو سکتا ہے، شہیر نے چائے پیتے ہوئے کہا۔ سر آپ کو کیا لگتا ہے ان سب کے پیچھے کس کا ہاتھ ہوگا؟ ارمان نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ دعا کرو جو میں سوچ رہا ہوں اس کا ہاتھ نہ ہو، ورنہ اس کا ہاتھ توڑنے میں ایک سیکنڈ نہیں لگاؤں گا، شہیر نے تنفر سے کہا اور اٹھ کر چلا گیا۔ پیچھے ارمان بیٹھا اس کی پیٹھ تکتا رہا۔ وہ کیوں تھے ایسے، اسے آج تک سمجھ نہیں آیا تھا۔ نمل پھر سے نارمل ہو گئی تھی، اب وہ گھر سے اکیلی باہر نہیں نکلتی تھی، ہادی کے ساتھ ہی چلی جاتی تھی۔ آج بھی وہ ہادی کے ساتھ باہر آئی تھی، ساتھ حدید اور فجر بھی تھے۔ اس وقت وہ لوگ ایک مال آئے ہوئے تھے، نمل اور فجر کی شاپنگ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ہادی اور حدید اب پچھتا رہے تھے ان کو یہاں لا کر۔ بس کر جاؤ چھوٹی، اور کتنی دیر لگانی ہے، حدید نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا۔ بھائی بس تھوڑی دیر اور، ہادی بھائی دیکھے نا بھائی کو، فجر نے ہادی سے کہا جو حدید کی طرح ہی اکتایا ہوا لگ رہا تھا۔ حدید لینے دو بچیوں کو، ہادی نے حدید سے کہا تو حدید نے اسے گھورا تو ہادی نے اشارہ کیا جانے دو، اور وہ دونوں پھر سے اپنی شاپنگ میں مصروف ہو گئیں۔
شہیر اس وقت شاپنگ مال میں آیا ہوا تھا. اپنے لیے کچھ شرٹس لی, کچھ اس نے زبردستی ارمان کو دلائیں. وہ ابھی شاپ سے نکلا ہی تھا کہ اس کی نظر سامنے والی شاپ پہ کھڑی لڑکی پہ گئی جو اس وقت پنک کلر کی شارٹ شرٹ اور جینز پہنے دوپٹہ گلے میں ڈالے ہوئے تھی. بالوں کی اونچی پونی بنائے بڑی بڑی نیلی آنکھیں جس میں کاجل ڈالا ہوا تھا. بہت ہی خوبصورت لڑکی تھی. وہ لوگوں کو ایک بار پلٹ کر دیکھنے پہ مجبور کر دیتی تھی. پاس کھڑی لڑکی اسے ہنستے ہوئے ڈریس دکھا رہی تھی. شہیر کو لگا اس نے اس سے زیادہ حسین لڑکی کہیں نہیں دیکھی ہوگی. کیا ہو گیا بھائی, چلنا نہیں ہے کیا؟ ارمان کی آواز سے وہ ہوش میں آیا. ہاں چلو, وہ سر چٹکتے ہوئے آگے بڑھ گیا. وہ لوگ شاپنگ مکمل کر کے ایک ریسٹورینٹ میں بیٹھے تھے. ہادی اور حدید ان دونوں کو ایک ٹیبل پہ بٹھا کر کسی دوست سے ملنے گئے. ابھی انہیں کچھ ہی دیر ہوئی تھی جب دو لڑکے ان کی ٹیبل کے پاس آ کر رکے. کیا ہم یہاں بیٹھ سکتے ہیں؟ ان میں سے ایک نمل کے چہرے پہ فوکس رکھتے ہوئے گویا ہوا. بالکل نہیں, آپ لوگ دفع ہو جائیں یہاں سے. فجر نے انہیں دفع ہونے کو کہا. اگر نہ ہوئے تو؟ اب کے دوسرے لڑکے نے کرسی کھینچتے ہوئے کہا, لیکن اس سے پہلے ہی کسی نے کرسی اٹھا کر اسے دے ماری. نمل اور فجر نے اوپر دیکھا تو ٹائیگر اس لڑکے کو مار رہا تھا. نمل اسے دیکھ کر فوراً اٹھ کھڑی ہوئی. وہ جارحانہ انداز میں دوسرے لڑکے کی طرف بڑھا اور اس پہ مکوں کی برسات کر دی. شور سے پورا ریسٹورینٹ ان کی طرف دیکھ رہا تھا. ہادی اور حدید جب وہاں آئے اور ٹائیگر کو دیکھا جو ان لڑکوں کو مار رہا تھا, حدید اس کی طرف بڑھا جبکہ ہادی نمل کی طرف بڑھا جو رو رہی تھی. ہادی نے اسے ایک کرسی پہ بٹھایا, اسے پانی پلایا. تب تک حدید بھی ان لڑکوں کو ٹائیگر سے آزاد کروا چکا تھا. کیا ہے یہ سب؟ ہادی ٹائیگر کی طرف بڑھنے لگا تھا جب نمل نے اسے روکا. ٹائیگر سے نمل کی یہ حرکت چھپی نہ رہی. اس نے نمل کو دیکھا جو اس وقت پنک کلر کی شارٹ شرٹ پہ جینز پہنے گلے میں دوپٹہ ڈالے ہوئے تھی. بال اس نے اونچی پونی میں باندھے ہوئے تھے. نیلی بڑی بڑی آنکھیں, کاجل سے لبریز جن میں آنسو جمع تھے. ہونٹوں پہ نیچرل لپ گلاس لگائے پیاری لگ رہی تھی. ٹائیگر کو لگا وہ ان آنکھوں میں ڈوب جائے گا. اس نے اپنی توجہ ہادی کی طرف کی. بھائی, وہ لڑکے بدتمیزی کر رہے تھے, انہوں نے مدد کی ہماری. فجر نے انہیں ساری بات بتائی. لیکن پھر بھی دیکھو انسپیکٹر, میری تمہاری دشمنی اپنی جگہ, لیکن میرے ہوتے ہوئے کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ کوئی بدتمیزی کرے مجھ سے برداشت نہیں ہوتا. اور ہاں, ایک اور بات, یوں اپنی بہنوں کو کسی پبلک پلیس پہ اکیلے بٹھا کر چلے جانا ٹھیک نہیں ہے. یہ تو میں تھا, اگر میں نہ ہوتا تو؟ ہادی کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی ٹائیگر نے اپنی بات کہی اور وہاں سے چلا گیا تو وہ لوگ بھی چلے گئے. عجیب آدمی ہے یہ بھی, یا تو اتنا بڑا گنڈا بنا پھرتا ہے, لیکن جب بات لڑکی کی عزت پہ آئے تو یہ اس طرح جنونی کیوں ہونے لگتا ہے؟ کوئی تو بات ہے. تمہیں پتا ہے ایسے ہی ایک دفعہ اس نے ایک لڑکے کی آنکھ پھوڑ دی تھی. ہم نے پوچھا تھا کیوں, کہنے لگا کوئی لڑکی پہ بری نظر رکھے گا تو میں اس کی ایک کیا دونوں آنکھیں نکالنے میں دیر نہیں لگاؤں گا. حدید نے کہا تو ہادی بس ہنکارا بھر کر رہ گیا. بیک ویو مرر سے نمل کو دیکھا جو ابھی تک اس واقعے کے زیر اثر تھی. پتا نہیں یار, لیکن اس کی ایک اچھائی کو دیکھ کر اس کے باقی کے جرم تو بھولے نہیں جائیں گے نا. ہادی نے کہتے ہوئے حدید کو آنکھوں سے نمل کی طرف اشارہ کیا تو حدید بھی خاموش ہو گیا. اس کا اشارہ وہ سمجھ چکا تھا. میرا شک درست تھا بھائی, یہ لوگ جوس میں ہی نشاور ادویات ملا کر معصوم بچوں کو اس غلیظ نشے کا عادی بنا رہے ہیں. ہمیں تو ایک کا پتا چلا, نہ جانے کتنے ایسے لوگ ہوں گے. ارمان شہیر کے ساتھ بیٹھتے ہی شروع ہوا. شہیر جو فون میں لگا ہوا تھا اس کی طرف متوجہ ہوا. چلو کوئی ایک تو ہاتھ آیا. تم ایک کام کرو, اس لڑکے کو کال کرو, اسے کہو اس بچے کو لے آئے. اس بچے کو اس گن سے نکالنا ہے. میں خود اس کی ٹریننگ کروں گا اور تم اس جوس والے کو اٹھا لاؤ. ذرا اس سے بھی دو باتیں ہو جائیں. شہیر آج کافی خوشگوار موڈ میں تھا, ورنہ اس طرح کی باتیں سن کر اس کے چہرے پہ جو سختی آتی تھی اس سے ارمان بھی کبھی کبھار ڈر جاتا تھا. شہیر کو ماضی یاد آ جاتا تھا جب جب وہ اس طرح کا کوئی کیس دیکھتا یا سنتا تھا. اس کا دل کرتا تھا ایسے لوگوں کو زندہ جلا دے جو معصوم جانوں کے ساتھ اتنا ظلم کرتے تھے. بھائی وہ لڑکا,
आप कैसे उसे कह सकते हैं वो बच्चे को लाएगा? मेरा मतलब इन मामलात में वो नया है बिल्कुल। अगर कुछ गड़बड़ की तो। अरमान के कहने पे शहीर ने बस एक नजर उसे देखा और अरमान खामोश हो गया। उसका देखना ही अरमान को बावर करवा गया था कि जो मैंने बोला है वही होगा। मामा कहाँ हैं आप? एक 18 साल की लड़की मुसलसल मामा मामा कर रही थी। मामा अगर अब आप नीचे ना आए तो कसम खुदा की मैंने हशर कर देना है घर का। अब के वो धमकियों पे उतर आई। उसी वक्त टाइगर जिम से निकलता हुआ दिखाई दिया। अपने चेहरे पे आया पसीना टॉवल से साफ करता साथ खड़े शाहनवाज के हाथ से जूस लेते हुए उसे टॉवल पकड़ाया, खुद नीचे आ गया जहां वो लड़की अब लाउंज में मौजूद चीजें फेंक रही थी। रिलैक्स नूर, देखो आ गया मैं नीचे। अब बताओ क्या बात है? हमारी प्रिंसेस को किसी ने कुछ कहा है? टाइगर उसको कंधों से थामता हुआ बोला। उसके हाथ से शीशे का डेकोर पीस लेकर फाखरा माई को पकड़ाया और उसे लिए सोफे पे आकर बैठ गया। मामा ये क्या है? उसने उसके सामने एक पेपर लहराया। इसको एडमिशन फॉर्म कहते हैं प्रिंसेस, टाइगर ने उसकी हालत से महसूस होते हुए कहा, जो इस वक्त खूबसूरत से पीच रंग के फ्रॉक में मलबूस थी। बालों की चुटिया बनाए चेहरे पे बेसारियत तारी किए टाइगर को देख रही थी। नहीं नहीं, घूर रही थी। पढ़ाई चोर जरनूर खानजादा अपने हाथ में पकड़े फॉर्म को देख रही थी। उसे लगा बस इंटरमीडिएट करने के बाद उसकी जान छूट जाएगी, लेकिन यहाँ तो उसके मामा ने उसके आगे एडमिशन फॉर्म कर दिया था। बल्कि सिर्फ फॉर्म नहीं था, पूरा फिल किया हुआ फॉर्म था। मेडिकल कॉलेज में दाखिला हो रहा था उसका, और वो जिसने मर मर के इंटरमीडिएट क्लियर की थी फॉर्म देखकर चकरा कर रह गई। अरे नहीं नहीं, वो पढ़ाई में हरगिज कमजोर न थी, बस उसे पढ़ने से मौत आती थी। उसका इंटरमीडिएट का रिजल्ट आया था और उसने जिले भर में सेकंड पोजीशन हासिल की थी, जिसकी वजह से टाइगर ने उसका दाखिला मेडिकल कॉलेज में करवाने का सोचा। मामा मैंने नहीं करना कुछ भी यार। आपने कहा था मैं अच्छे मार्क्स लेकर पास हो जाऊंगी तो आप मुझे दोबारा कॉलेज जाने का नहीं कहेंगे। अब क्या हो गया? मैं नहीं जा रही कहीं, सुना आपने? नूर ने उसकी तरफ देखते हुए कहा और फॉर्म फाड़ दिया। और ये बिगड़ा टाइगर का मूड। एक झटके से उठा और नूर को भी बाजू से पकड़कर अपने मुकाबिल खड़ा किया। नूर तो उसके इस अचानक बिगड़ते मूड पे हैरान रह गई। जरनूर खानजादा, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था। मैंने बस इतना कहा था तुम अच्छे नंबरों से पास हो जाओ तो देखा जाएगा। ये नहीं कि तुम्हारी पढ़ाई ही छुड़वा दूंगा। मैंने कहा है मेरी नरमी का फायदा मत उठाया करो, मगर नहीं, यहाँ परवाह किसे है? शाहनवाज फॉर्म लाओ। अब चुपचाप ये फॉर्म फिल करके शाहनवाज को दो और ये सब समेटो। खबरदार जो किसी ने इसकी मदद की तो उसकी खैर नहीं। एक एक लफ्ज चबा चबा कर कहता उसने शाहनवाज से फॉर्म मंगवाया और मुलाजमों को मना कर दिया नूर की मदद करने से। नूर आंखों में आंसू लिए उसे देख रही थी, जो उसकी तरफ नहीं देख रहा था। अगर देखता तो वो पिघल जाता। सरनूर उसे जितनी अजीज सही, लेकिन पढ़ाई पे उसे कोई छूट नहीं देता था। वो ऐसा ही था, जिनसे मोहब्बत करता था उनके साथ नरमी से पेश तो आता था, लेकिन अगर किसी ने उस नरमी का फायदा उठाया तो उसकी खैर नहीं। शाहनवाज ने फॉर्म नूर को दिया, जिसने बिना चूंचरा के फिल कर दिया। फिर वो लाउंज समेटने के लिए उठी। जब तक वो समेट न चुकी, टाइगर वहीं बैठा रहा। जब उसने देखा वो काम खत्म कर चुकी है तो वो बाहर की जाने पड़ा। और हाँ सरनूर, पीछे लॉन में 5 मिनट में पूरे 30 राउंड लगाने हैं आपने, बिना चीटिंग किए। पीछे लॉन के कैमरे की फुटेज मेरे लैपटॉप पे आएगी। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो मेरी मौजूदगी में तुमने 100 राउंड्स लगाने होंगे। मैं किसी भी बहाने सुनने के मूड में नहीं हूँ। पाँव में मोच का बहाना तो बिल्कुल नहीं चलेगा। आई होप आप समझ गई होंगी। जाते जाते भी उसे सजा दे गया था। सरनूर पैर पटक कर कमरे में चली गई। अपनी शामत वो खुद लाई थी, अब उसने ये करना था, वरना 100 राउंड्स लगाने पड़ते। मुझसे ये काम नहीं होगा। मैं क्या तुम लोगों को कोई किडनैपर लग रहा हूँ? वो लड़का मुसलसल उसका सर खा रहा था, मगर वो कुछ सुन ही नहीं रहा था। उसने इस वक्त चेहरे पे मास्क पहना हुआ था। उन्हें फिलहाल इस लड़के पे यकीन नहीं था। देखो मिस्टर, मेरा कोई इरादा नहीं तुमसे काम लेने का। वो तो भाई ने कह दिया तो मुझे तुम्हें काम देना पड़ा।
अगर कोई गड़बड़ हुई तो अच्छा नहीं होगा। अब जाओ भी अंदर, और भी काम है मुझे। उसने उस लड़के से दो टोक बात की और उसे गाड़ी से उतरने को कहा तो वो लड़का मुंह बनाता गाड़ी से निकला। अब उसका रुख एक दरमियाने घर की तरफ था। एहतियात से चलता हुआ वो घर की दीवार लांग कर अंदर दाखिल हुआ। अपने अतराफ में एक नजर दौड़ाकर वो घर के अंदरूनी दरवाजे की जाने बढ़ा। उसे लॉक पिन से खोलकर अंदर दाखिल हुआ। लाउंज अंधेरे में डूबा हुआ था। सिर्फ एक बल्ब की रोशनी आ रही थी। अब वो आराम से चलता हुआ एक कमरे के अंदर गया। ऐसे घूम रहा था जैसे उसका अपना ही तो घर है। कमरे के वस्त में बेड पे एक 8-9 साल का लड़का सो रहा था। उसने एक नजर उस लड़के को देखा, फिर ठंडी सांस भरता हुआ उसकी तरफ बढ़ा। एक हाथ से जेब में रखा क्लोरोफॉर्म से भरा रुमाल निकाला और उसके मुंह पे रखा ताकि वो उठ ना जाए। उसने उस बच्चे को उठाया और बाहर की जाने बढ़ा। तकरीबन 20 मिनट में वो गाड़ी का पिछला दरवाजा खोलकर बच्चे को लिटा चुका था। फिर एक जताती नजर सामने ड्राइविंग सीट पे बैठे वजूद पे डालकर खुद भी बैठ गया। उसके आते ही उसने गाड़ी स्टार्ट की और अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। नॉवेल अभी जारी है। बहुत जल्द मिलते हैं नॉवेल की तीसरे किस्त के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।